آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم دریا چناب کے آخری کنارے پہ آئے ہوئے ہیں. دریا چناب آخر میں دریا سندھ میں ضم ہو جاتا ہے. یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک بھائی ہے جو کبوتر پالنے کا شوق رکھتے ہیں. کبوتر ایک ایسی چیز ہے کہ جب علامہ محمد اقبال بہت بیمار تھے تو طبیبوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ کبوتروں کی پروں کی ہوا کا لطف اٹھائیں, یعنی ان میں شفا ہے. کبوتر پالنا اور ان سے ان کے بچے پیدا کرنا بہت بڑا ثواب اور نیکی کا کام ہے. انبیاء کرام علیہ السلام اور آئمہ کرام علیہ السلام کبوتر پالنے کو ایک ایسے ثواب کا کام, اور جن لوگوں کا یہ پروفیشن ہے تو لاکھوں روپئے کی ان کی سنت ہے. تو ہمارے پاس ایک بھائی کبوتر پالنے ہیں, اس سے آگے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے آگے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چار پانچ جو ہے نا کبوتروں کے گھر یہاں پہ رکھے ہیں. اور یہ ہمارے بھائی جو کبوتر پالنے والے ہیں ان کو خوراک بھی دے رہے ہیں, اڑا بھی رہے ہیں, ان کی خدمت بھی کر رہے ہیں. اور سب سے پہلے میرا سوال ہے, میرا بھائی بے شک سرائکی میں جہاں پہ کوئی آ چکا ہے, یہ تو آ رہے ہیں کتنے کبوتر ہیں؟ افزائش کیویں تھی؟ مقصد پیدا ودھتے کیویں انہیں تے جوٹلا ہونے پتہ نہیں ہے بچے کڑوا ہونے پونے کرام, ائمہ کرام, بزرگ ہستیاں سارے.